السلام علیکم، نامدین بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ السلام، شکر اللہ. اچھا سر، ناشتے میں کیا آپ کے پاس؟ سارا کچھ ہے، جیسے مرغے کے پیس ہیں، انڈے ہیں، کوفتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. چکن پیس ہیں. اور یہ کس طرح دیتے ہیں محمد بھائی پلیٹ وغیرہ؟ پورا 20 ہے، دیسی مرغے 400 کی پلیٹ پورا 20. ٹھیک ہو گیا. یہ ہے جی ان کے اسپیشل چنے. یہ لو، یہ ہے جی پورا 400 کا، یہ 400 کا بس. ہاں جی، ٹھیک ہو گیا. اور یہ چنے کس طرح پلیٹ ہے محمد بھائی؟ 100 روپے کی. صرف 100 روپے کی؟ جی جی، صرف. اور ٹائمنگ کیا ہے آپ کی؟ ٹائمنگ ہے 5 سے 11-12 بجے تک. ڈیلی یہی؟ سنڈے کو بھی یہی ہے؟ ڈیلی. اچھا ٹھیک ہے. اور دکان کب سے ہے ماشاء اللہ؟ میم ارے 36-40 سال ہو گئے. اچھا جی، ماشاء اللہ. 40 سال کے دو. 40 سال ہو گئے جی ماشاء اللہ. کتنے چیک کریں ذرا ماشاء اللہ. ناشتے کا ہے اور ریٹ بھی کافی اکنامیکل ہے جی ماشاء اللہ. ناشتے کا ہیوی سین ہے. چیک کریں جی ناشتے کا ہیوی سین ماشاء اللہ. چیک کریں جی پیکٹ ٹو پیکٹ بن رہے ہیں جی ماشاء اللہ. یہ گرما گرم نان آ رہے ہیں جی. پہلا درد چنے پیک ہو رہے ہیں جی ماشاء اللہ. سیٹنگ بھی ہو رہی ہے اور ٹائم دونوں ہو رہے ہیں. اچھا امام دین بھائی، تندور بھی آپ کے یہ ساتھ؟ تندور کا تندور ہے جی ماشاء اللہ. گرما گرم نان بھی ملا. جی انڈا کوفتہ ڈال کے کتنے کی پلیٹ ہو جائے گا؟ 140 کی. اچھا جی، سیم ریٹ ہے جی. کیا وجہ ہے آپ کی اتنی مقبولیت کی؟ ایسے راش ہوتا ہے آپ کو؟ اللہ کی رحمت ہے جی. اچھا جی ماشاء اللہ، آپ کے سامنے ہی ہے یہ راش. چیک کر سکتے ہیں جی ماشاء اللہ. 40 کے پیسے میں دے جا رہا ہوں. کسٹمر کو ناراض نہیں کرتے آپ؟ ٹھیک ہو گیا. 50 کے جنہیں ابھی دے گیا. ٹھیک ہو گیا جی. جیسے کسٹمر ڈیمانڈ کرتا ہے اسی طرح ملے گا جی. اس کو یہ 50 کے دینے تو بھائی کو یار چیک کریں جی. 50 کے دینے کسی کو ڈیمانڈ کر رہا ہے. 50 چیک کریں جی ماشاء اللہ. اور نازن بھائی، اندازن کتنے چنے سیل ہو جاتے ہیں یار؟ کافی سیل ہو. کوئی آئیڈیا ہے؟ یہ پتیلے جو ماشاء اللہ کافی بڑے ہیں اور فل ہیں، یہ کتنے بجے تک ختم ہو جائیں گے؟ یہ ہو جائیں گے انشاءاللہ 11-12 بجے تک لانی ہے. 12 بجے تک اینڈ ہو جائے گا جی جی انشاءاللہ. یار بھائی نو دے پیچھے بھائی چیک کریں جی ماشاء اللہ. لڑکے کو دے دو. دو پتیلے ہیں چنوں سے بھرے ہوئے.